بسم الله الرحمن الرحيم سورة العنكبوت آيت نمبر 6-8 ومن اور کون اظلم بڑا ظالم ہے ممن اس سے جو افترا بہتان باندھے علی اللہ اللہ پر قذبن جھوٹ کا او کذبا یا جھٹلائے بالحق حق کو لما جب بھی جاءہو وہ اس کے پاس آئے الیسا کیا نہیں ہے جہنم جہنم مثوان ٹھکانا للکافرین ایسے جھٹلانے والوں کا ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بالحق لما جاء أليس في جهنم مثوى للكافرين اور کون بڑا ظالم ہے اس سے جو بہتان باندھے اللہ پر جھوٹ کا یا جھٹلائے حق کو جب بھی وہ اس کے پاس آئے کیا نہیں ہے جہنم ٹھکانہ ایسے جھٹلانے والوں کا استغفر اللہ آیت نمبر 6-9 والذین اور وہ لوگ جو جاہدوا جد و جہد کرتے ہیں بینا ہماری خاطر لنہدینہم تو ہم ضرور دکھائیں گے انہیں سبلنا اپنے رستے وَإِنَّا اور یقیناً اللہ لمع ساتھ ہے المحسنین اعلیٰ اور معیاری کارکردگی دکھانے والوں کے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وإن اللہ لمع المحسنین اور وہ لوگ جو جد و جہد کرتے ہیں ہماری خاطر تو ہم ضرور دکھائیں گے انہیں اپنے رستے اور یقیناً اللہ ساتھ ہے اعلیٰ اور معیاری کارکردگی دکھانے والوں کے آمین استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ آمین قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد آمین جزاک اللہ 1-9 سن 2022 اللہ اکبر